खुदावंद यीशु मसीह में आप सबकी सलामती हो। यीशु शफास चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ज़बूर 68 पढ़ेंगे। खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत नाम से ज़िंदा पाक कलाम की ममूरी को ममूर करते हैं। आप इससे भरपूर बरकतें पाएँ और जो मेरे बहन भाई ज़िंदा पाक कलाम से दूर हैं उनको भी बुलाएँ ताकि वो भी ज़िंदा पाक कलाम से भरपूर बरकत पाएँ। खुदावंद यीशु मसीह के समर्थी नाम में। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड, गॉड ब्लेस यू। ज़बूर 68 उसकी पहली आयत से ये हवाला पढ़ेंगे। खुदा उठे उसके दुश्मन परगंद हों, उससे अदावत रखने वाले उसके सामने से भाग जाएं। जैसे धुआं उड़ जाता है वैसे ही तू उनको उड़ा दे। जैसे मोम आग के सामने पिघल जाता है वैसे ही शरीर खुदा के हजूर फना हो जाएं। लेकिन सादक खुशी मनाए, वो खुदा के हजूर शादमान हो, बल्कि वो खुशी से फूले न समाएं। खुदा के लिए गाओ, उसके नाम की मसराही करो। सहरा के सवार के लिए शहरा तैयार करो। उसका नाम याद है और तुम उसके हजूर शादमान हो। खुदा अपने मुकद्दस मकाम में यतीमों का बाप और बेवाओं का दरदास है। खुदा इंतहा को खुदावंद बख्शता है। वो कैदियों को आज़ाद करके अक्लमंद करता है, लेकिन सरकश खुश्क ज़मीन में रहते हैं। ए खुदा, जब तू अपने लोगों के आगे आगे चला, जब तू बियाबान में से गुज़रा, तू ज़मीन काँप उठी। खुदा के हजूर आसमान गिर पड़े, बल्कि कोए सीना भी खुदा के हजूर, इसराइल के खुदा के हजूर काँप उठा। ए खुदा, तूने खूब मोइन बरसाया, तूने अपनी खुशक मदास को ताजगी बख्शी, तेरे लोग उसमें बसने लगे। ए खुदा, तूने अपने फैज़ से गरीबों के लिए उसे तर्क किया। खुदावंद हुक्म देता है, खुशनंजरी देने वालों फौज की फौज हैं। लश्करों के बादशाह भागते हैं, वो भाग जाते हैं और औरतें घर में बैठी बैठी लूट का माल बांटती हैं। जब तुम बुढ़ासलों में पड़े रहते हो तो उस कबूतर की मानद होगे जिसके बाजू को गोया चांदी से और पर खालिस सोने से मुंडाए हुए हों। जब कादर मुतलिक ने बादशाहों को उसमें परगंद किया तो ऐसा हाल हो गया गोया सुलेमान पर बर्फ़ पड़ी रही थी। बसन का पहाड़ खुदा का पहाड़ है, बसन का पहाड़ ऊंचा पहाड़ है। ए ऊंचे पहाड़ों, तुम उस पहाड़ों को क्यों ताकते हो जिसे खुदा ने अपनी सुकूनियत के लिए पसंद किया है। बल्कि खुदावंद उसमें अब तक रहेगा। खुदा के रथ 20,000 बल्कि हजार खुदावंद जैसे कोया सीना में वैसा ही उनके दरमियान में मुकद्दस है। तुमने आलम बला को सुदा फरमाया तो कैदियों को साथ ले गया। तुझे लोगों से बल्कि सरकशों से भी तुझे हदिये मिले ताकि खुदावंद खुदा उनके साथ रहे। खुदावंद मुबारक हो जो हर रोज़ हमारा बोझ उठाता है। वही हमारा निजात देने वाला खुदा है। खुदा हमारे लिए छुड़ाने वाला खुदा है। वो मौत से बचाने की राह भी खुदावंद खुदा की है। लेकिन खुदावंद अपने दुश्मनों के सर को और उम्मतों और मुतवातर गुनाह करने वाले की बलदार खोपड़ी को चीर डालेगा। खुदावंद ने फरमाया, मैं उनको बसन से निकाल लाऊंगा, मैं उनको समुंदर की तह से निकाल लाऊंगा, ताकि तुम अपना पाँव
خون سے تر کرے اور تیرے دشمن تیرے کتوں کے منہ کا نوالا بنے۔ اے خدا، لوگوں نے تیری آمد دیکھی، مقدس میں میرے خدا میرے بادشاہ کی آمد۔ گانے والے آگے آگے اور بجانے والے پیچھے پیچھے چلیں۔ دف بجانے والی جوان لڑکیاں بیچ میں، تم جو اسرائیل کے چشمہ سے ہو، خداوند کو مبارک کہو، خداوند کو مبارک کہو۔ ہاں، مجمع میں خدا کو مبارک کہو۔ وہاں چھوٹا بنیامین ان کا حاکم ہے۔ یہودا کے امورا اور ان کے مبشر، زبولون کے امورا اور نفتالی کے امورا، تیرے خدا نے تیری پائیداری کا حکم دیا ہے۔ اے خدا، جو کچھ تو نے ہمارے لیے کیا ہے اسے پائیداری بخش۔ تیری ہیکل کے سبب سے جو یروشلم میں ہے، بادشاہ تیرے پاس ہدیے لائیں گے۔ تو نستان کے جنگلی جانوروں کو دمکا دے، سانڈوں کو، گول کو اور قوموں کے بچڑوں کو، جو چاندی کے سکوں کو پامال کرتے ہیں۔ اس نے جنگجو قوموں کو پرگند کر دیا ہے۔ امرا مصر سے آگے کوش خدا کی طرف اپنے ہاتھ بڑھانے میں جلدی کرے گا۔ اے زمین کی مملکتوں، خدا کے لیے گاؤ، خداوند کی مسرحی کرو۔ اسی کی جو قدیم فلک اعلیٰ فلک پر سوار ہے۔ دیکھو، آؤ اپنی آواز بلند کرتا ہے۔ اسی کی آواز میں قدرت ہے۔ خدا ہی کی تعظیم کرو۔ اسی کی حشمت اسرائیل میں ہے اور اسی کی قدرت فلک پر۔ اے خدا، تو اپنے مقدسوں میں محب ہے۔ اسرائیل کا خدا ہی اپنے لوگوں کو زور آور توانائی بخشتا ہے۔ خدا مبارک ہو۔ ہالولیہ، پریز دی لارڈ، ہالولیہ، پریز دی لارڈ۔ خداوند کے زندہ پاک کلام کے پڑھے جانے پر، سنے جانے پر باعث برکت ہو۔ خداوند کی رفاقت اور شراکت ہم سب کے ساتھ ہو اور تمام خادمین کے ساتھ ہو، اور آپ سب کے ساتھ ہو، تمام راست بازوں کے ساتھ ہو، نیک روحوں کے ساتھ ہو، اب سے لے کے اب تک، خداوند یسوع مسیح کے سمردی نام میں۔ ہالولیہ، پریز دی لارڈ۔ خداوند کے پاک کلام کی رفاقت اور پاک روحوں کی شراکت اب سے لے کے اب تک ہم سب کے ساتھ ہو، خداوند یسوع مسیح کے نام میں۔ ہالولیہ، پریز دی لارڈ۔ خداوند کی سکھائی ہوئی دعا پڑھیں گے، دعا ربانی۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہت ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روزانہ کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو معاف کرتے ہیں، اس طرح تمہارے قرض میں معاف کر، اور ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے چھڑا، کیونکہ قدرت، جلال، بادشاہت ہمیشہ تیرا ہے، جلال باپ اور بیٹے روح القدس کا ہو، جیسے کہ ابتدا میں تھا، اب ہے اور ہمیشہ ہوگا، آمین۔ خداوند یسوع مسیح میں آپ سب کو برکت ہو۔ آپ سب کو خداوند یسوع مسیح میں برکت ہو۔ میں خداوند یسوع مسیح کے پاک لہو کی چھینٹیں آپ لوگوں کے اوپر دیتا ہوں۔ میں خداوند یسوع مسیح کے پاک لہو کی چھینٹیں آپ کے گھرانوں پہ دیتا ہوں۔ میں خداوند یسوع مسیح کے پاک لہو میں آپ سب کو چھپاتا ہوں۔ میں آپ کو سرکشا کوچ کرتا ہوں، سیف کرتا ہوں، صلیبی مور کرتا ہوں۔ خداوند یسوع مسیح میں آپ بھرپور پھلیں بڑھیں اور خوش و خرمی خداوند یسوع مسیح کے سمردی نام میں آپ لوگوں کے گھروں میں بنی رہے۔ خداوند یسوع مسیح کے سمردی نام کو۔ ہالولیہ، پریز دی لارڈ۔ God bless you all of us. Thank you very much. See you these channels. Thank you very much. God bless you.